सलाम अलैकुम भाई साहब, खैरियत से हैं आप? अस्सलाम वालेकुम हसन भाई कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको इज़्ज़त दे, बहुत मेहरबानी आप। अरे पहले तो बड़ा अदब से सलाम आपकी खिदमत में मैं पेश करना चाहता हूँ मैं और आपका मैं ख़ादिम हूँ। बड़े हफ़्तों से कोशिश कर रहा हूँ सर, बड़े हफ़्तों से कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपसे बात कर सकूँ, लेकिन थैंक यू बात सर, हो नहीं सकी है। अल्लाह आपको मैं जज़ाए ये भी खैर दे। समझ सकता हूँ कि आप बिज़ी हैं, आप मतलब आपने और भी कॉल्स लेनी होती हैं, आपने मुनाज़रा भी करना होता है, तो मतलब वो आपके पास टाइम नहीं होता और मेरा कोई जी सर, मकसद ये भी नहीं है कि मैंने कोई आपसे इख्तिलाफ़ करना है कि मैं ना जी सर, आपसे कोई मुनाज़रा करना चाहता हूँ। जी मैं सर, बड़ी आपकी इज़्ज़त करता हूँ सर, जो आपने जो टॉपिक लेके आप चले हुए हैं ना, अहले बैत का दिफ़ा करते हैं। मैं हुँ, शिया नहीं हूँ, मैं सुन्नी हूँ जी, और अहले सुन्नत घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, लेकिन जो है ना हज़रत अली से, अहले बैत से, हज़रत फ़ातिमा से माशाल्लाह, अलैहिमुस्सलाम, इन सब से मैं जो है ना मोहब्बत करता हूँ और इनकी इज़्ज़त माशाल्लाह, करता हूँ बहुत ज़्यादा। और माशाल्लाह, अक्सर मुझे आपसे शिकायत भी है कि आप जब बात करते-करते ना, आप सबको ही अंदर गिन जाते हैं कि भई ऐसे ये सुन्नी ऐसे कहते हैं, ऐसा नहीं है सर, सारे एक जैसे माशाल्लाह, नहीं है, आपको भी पता है। माशाल्लाह, मैं जो माशा है उनकी इज़्ज़त करता हूँ और आपकी भी इज़्ज़त करता हूँ कि आप उनके लिए दिफ़ा कर रहे हैं और अल्लाह आपको उनको इज़्ज़त मैं बहुत बुरा समझता हूँ जिन्होंने उनके साथ ज़ुल्म किए, ज़्यादतियाँ की, जी, जिन्होंने उनका हक़ तलफ़ी किया सही फरमाया, और जो है ना अ, मैं सारी गलतियाँ एक्सेप्ट करता हूँ, ठीक है। मतलब सही, मुझे ये चीज़ें पता ही नहीं थी और जब मैंने ये पढ़ना शुरू किया ना और अपनी जी, किताबों से चीज़ें ये निकल आईं, ठीक है। सही, बिल्कुल, तो आप हसन भाई ये माशाल्लाह, बातें जब मेरे आगे खुली हैं तो फिर मुझे भी शर्म आ गई कि भाई हम ये क्या चीज़ें लेके चलते रहे हैं सारी उम्र। माशाल्लाह, हमें माशाल्लाह, बताया अल्लाह ही आपको नहीं गया, जज़ाए खैर, हमें अल्लाह आपको हमें इज़्ज़त कुछ दे। दिखाया ही नहीं गया। और मैं एक और बात भी कहना चाहता हूँ हसन भाई, मतलब हुँ, मैं कोई डिफेंड नहीं कर रहा, मतलब आपको मैं पहले कह रहा हूँ कि मैं इंजीनियर को डिफेंड नहीं करूँगा, ना मैं उसका सही, फॉलोवर हूँ, ठीक सही। है। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि यार वो मतलब डिफेंड कर रहा है किसी हद तक और वहाँ पे तो सर हज़रत अमीर मुआविया के अगेंस्ट कुछ नहीं बोल सकते हैं, अगर वो बोलें तो वो पर्चे करवा देते हैं, कातलाना हमले हुँ, करवाने लग पड़ते हैं। और अगर वो कुछ डायरेक्ट बोलेगा ऐसा-वैसा, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर के बारे में तो उसको तो वो मार देंगे पकड़ के। जी, मैं नहीं सुनता, अल्लाह जानता है, मैं नहीं सुनता वो क्या कहते हैं, मुझे नहीं मालूम। अगर वो अच्छी बातें हुँ, कहते हैं, तो अल्लाह उनको जज़ाए खैर देगा। अगर वो गलत बातें कहते हैं, तो फिर भी अल्लाह को पता है कि कौन गलत बात कर रहा है। तो मैंने 2 मिनट का भी क्लिप भी उनका नहीं सुना। आज तक अच्छा। मैंने मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का 2 मिनट का क्लिप भी मैंने नहीं सुना। क्योंकि हुँ, मैंने कुछ सुनने की कोशिश की, लेकिन क्योंकि अम, जब हम हमारी आदत ये हो गई है कि हम बातिल बात हमसे बर्दाश्त नहीं होती। जब हमने देखा कि वो बातिल मसलन हक़ को छुपाने की जो लोग कोशिश करते हैं छुपा और जाते हैं, छुपा देते बातिल हैं। को हाँ, जस्टिफ़ाई करने की कोशिश करते हैं, फिर हम उसको हमें वो सुनने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि हम जहाँ तक मैं हमारे हमारे जो मुख़ालिफ़ भाई हैं, उनके अक़ाइद जानने की बात है, तो उनके अक़ाइद उनके मिस्री साहब तो कुछ भी नहीं ना, उनसे उनके अकाबिर ने अच्छी तरह अपनी किताबों में बयान किया है और बेहतरीन इस्तिदलाल के साथ बयान किया है। वो मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से बढ़कर बहुत बेहतर अंदाज़ में जिस तरह मुमकिन था, उस तरह उन्होंने बयान किया। तो वो हम अगर उनके उन लोगों के इस्तिदलाल देखना चाहें, तो उनकी किताबों में, उनके अकाबिर की किताबों में देखते हैं। तो इन इन लोगों की बारी नहीं आती कि भई हम देखें कि ये जब अगर हम देखना चाहें कि मुखालिफिन की दलील क्या है, तो हम देखें कि भई मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब क्या फ़रमाते हैं। तो अर्ज़ ये है, तो हमें ज़रूरत इतनी नहीं होती कि हसन उनकी क्लिप्स देखें। जी हाँ। हसन भाई मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि हक़ जो है ना वो छुपा जाते हैं, कवर हुँ, कर जाते हैं। हुँ, लेकिन हसन भाई वो मैं आपसे ये भी बात करना पूछना चाहता हूँ कि तो वो क्या करे? मतलब अगर वो ये डायरेक्ट बात बोलेगा, वो हुँ, इनडायरेक्टली बोलता है। हुँ, वो इनडायरेक्टली बोलता है कि हज़रत अबू बकर से गलती होगी, इनडायरेक्टली बोलता है हज़रत उमर से गलती होगी। हुँ। लेकिन वो डायरेक्टली बोलेगा तो उसको तो पकड़ लेंगे वो क्या करे फिर? मुझे नहीं मालूम। अल्लाह जानता है, मुझे नहीं मालूम। वो कह दे भई कि मेरी मजबूरियाँ हैं, मैं हक़ को जानता हूँ। कह देना इंसान को वाज़ेह करे। अगर वो लेकिन लेकिन वो बहुत दफ़ा आते हैं, ऐसा हदीस आते हैं, वो सही हदीस को बातिल करा देता है। उसकी बातिल गलत करा तावील देता कर है, हक़ को छुपा देता है। हाँ, तावील करा देता है, ताकि वो जो है वो उसकी अपनी जो मज़हब है वो सही हो जाए। तो ये अगर वाक़ई कोई शख़्स तक़िया करता है, फिर वो शियों पे हमला ना करे ना। और अगर ये है, बिल्कुल। अगर वाक़ई वो हमारे साथ है अंदर से, तो इस मसले पे साकित रहे। वो तो हमेशा शियों के खिलाफ बोलता है। और हम जब उनने वो आज से नहीं 6-7 साल पहले उसने कहा था, बात किया, तो हमने कहा था, "आओ बात करो।" हमसे तो फिर उसने कहा नहीं था, आया। मैं आलिम दीन नहीं हूँ। हमने पैगाम दिया कि भई ठीक है, हम आपसे मुनाज़रा नहीं चाहते, तुम सिर्फ़ सवाल करो, जो तुम्हारे जो शकूक है भई, हमारे में तुम सवाल करो, हम जवाब देंगे। फिर भी उसने बहाना किया कि आपके सब्सक्राइबर कम है भाई। उसने कहा आपके ये सब भई, उसका बहाना ये था, ये मेरे गलत बात है। सब्सक्राइबर ज़्यादा हैं, आपके सब्सक्राइबर्स कम हैं। तो आपके सब्सक्राइबर्स जब 80,000 उस ज़माने में वो कह रहा था, 80,000 होंगे तो हम आपसे बात करेंगे। ये तो कोई हुँ, तरीक़ा कार ही नहीं है भई कि गलत आपके बात है, ये बहुत सब्सक्राइबर गलत बात है। 80,000 होंगे तो हम आपसे बात करेंगे। फिर इतना ज़ोर-ज़ोर से बोलने का इल्मी किताबी अगर हाँ, बोलना है तो फिर आके हुँ, डिफेंड करो ना। हुँ। लेकिन हसन अगर भाई वो एक और भी वाक़ई बात है शिया मज़हब को हक़ समझता है, वो इज़हार नहीं कर सकता, तो फिर ठीक है, फिर चुप रहे, बात ना करे। हसन भाई एक और भी हाँ, बात है, ये जो जी मुनाज़रा सर। वग़ैरह होता है, आपको हुँ, भी पता है कि जो 90% इसका कोई रिज़ल्ट नहीं निकलता है। कोई भी नहीं मानता है, वो कहते हैं भाई हम ही ठीक हैं, जाओ हम तुम्हारी बात नहीं मानते, सही है, तुम हमारी ना मानो।
تو یہ کیا اس کا مطلب ہونا چاہیے کہ بھئی وہ بات تو مانتے ہی نہیں ہے ایک دوسرے کی؟ بات صحیح ہے، آپ کی بات بالکل صحیح ہے، مناظرے جو ہوتے ہیں اکثر وہ مخالف جو مناظرہ ہوتا ہے نا وہ اتنا نہیں ہوتا ہے کہ وہ اعتراف کر لے کہ بھئی آپ کی بات صحیح ہے میری پوزیشن غلط ہے، یہ تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں باانصاف اس طرح، بہت نادر ہوتا ہے ہوں، اس طرح کہ کہہ دے کہ بھئی میں نے آپ سے سیکھا ہے، آپ نے یہ جو کہا ہے مجھے نہیں پتا تھا، آپ کا شکریہ، میں اعتراف کرتا ہوں میری پوزیشن غلط ہے، یہ تو اس کو پتہ بھی چل جائے نا نہیں کہے گا، وہ لوگ اپنی عزت بچانے کی کوشش کرے گا، اور عوام میں بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ وہ بھی ان کو پتہ چل بھی جائے نا کہ یہ ہمارا جو آدمی تھا وہ ہار گیا ہے، وہ اس کے دلیل نہیں تھے، پھر بھی وہ کہیں گے کہ نہیں ہم جیتے ہیں، لیکن اس کا یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جب دونوں دلیل سامنے آ جاتے ہیں، گرچہ بہت سارے لوگ اس میں انکار کریں گے، تعصب کے ساتھ بات کریں گے، دونوں جانب سے تعصب کے ساتھ بات کریں گے، لیکن بہت سارے لوگ مطلب سیکھیں گے بھی، جن کے لیے ہوں، کہ وہ جب بالکل دونوں طرف کے دلائل ایک دوسرے کے سامنے آ جاتے ہیں، اگر ان کو موقع ملے دونوں کو بات کرنے کی تو ان کو ایک کمپیریزن کا واضح ایک اپرچونٹی مل جاتی ہے، ایک فرصت مل جاتی ہے کہ ان دونوں میں کمپیئر کریں جی، کہ کس کی بات صحیح ہے، تو اس لیے جو ہے اس لیے سوال جواب کا اور ایک دوسرے کے دلائل لانے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس میں سچ اور جھوٹ کا سب کے لیے نہیں ہے، بہت ساروں کے لیے اس میں واضح ہو جاتی ہے، اور بہت سارے لوگ وہ آخر تک کہیں گے کہ نہیں ہوں، ہمارا مطلب صحیح ہے، ہماری دلیل صحیح ہے، لیکن جو بہت سارے لوگ جو خاموش ہوتے ہیں، اکثریت خاموش دیکھنے والے ہوتے ہیں، جو وہ مثلا کسی کے لیے بھی وہ نعرے بازی نہیں کریں گے، اور وہ جی، ان کی جی، تعداد زیادہ وہ ہوتی ہے ان لوگوں کی ہوتی ہے، ان لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ بھائی حق کس کے ساتھ تھا، پھر وہ ان پہ اگر وہ اعتراف بھی نہ کرے نا کہ بھائی یہاں پہ اعتراف نہ بھی کرے تو ان کے دل میں ایک بیج بویا جاتا ہے، جی، ایک جی، ہاں ایک نور کی ایک کرن وہاں پہ پڑ جاتی ہے، پھر آہستہ آہستہ وہ اپنا کام کر لیتا ہے، کچھ سالوں میں کچھ عرصوں میں، یا اگر اس نسل میں نہیں اگلی والی نسل میں اس کا اثر ہو جاتا ہے، تو یہ حق ظاہر کرنے کے فائدے ہوتے ہیں، جی سر۔ میں نے ایک اور بات کرنی تھی حسن بھائی، ایک تو مجھے اور بھی بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ یہ جو جی جو علماء کرام ہے نا، ہوں، یہ حضرت علی کے ساتھ کرتے ہیں زیادتی، جی حالانکہ ان کو ان کے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی عالم یا کوئی مولوی جو ہے وہ آ کے حضرت علی کی تعریف کرے، ان کو اس کی ضرورت نہیں ہے، نہ ان کی بالکل ذات کو، لیکن یہ ہے کہ حق تلفی کرتے ہیں غلط، مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ یار یہ ایسے کیوں ہیں، یہ اتنے ظالم یہ کیوں ہیں، ان کو شرم ہی نہیں آتی ہے جی کہ سر بھئی جس کے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی باتیں کی، اس کو جو ہے نا اس کی حق تلفی کہ بھئی سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والا حضرت علی تھے اور حضرت خدیجہ جی تھی۔ وہ جی سر حق تلفی ایسے کرتے ہیں جی، بچوں میں حضرت علی، عورتوں میں حضرت خدیجہ، مردوں میں حضرت ابوبکر، اور جی سر غلاموں میں مجھے اب نام یاد نہیں ہے وہ، جی حدیثیں گاڑ کے جو ہے نا جو ہے ان کی حق تلفی کرتے ہیں، اور اس کے جی علاوہ جیسے غزوہ خیبر میں گئے ہیں حضرت علی، جی تو یہ نہیں بتاتے کہ پہلے جو ہے 39 دن کیا ہوتا رہا ہے، جی بالکل یہ نہیں بتاتے، اور صحیح مجھے حق تلفی کرتے ہیں کہ بھئی جن سے اور یہ بڑی تکلیف ہوتی ہے مجھے، یقین مانیں مجھے ابھی یہ میرا نا جسم کانپ رہا ہے یہ باتیں کرتے ہوئے، I'm literally shivering at the moment، لیکن یہ جو لوگ ہیں ان کو شرم ہی نہیں آتی، پتہ نہیں کیسے یہ حق تلفی کر لیتے ہیں اتنی بڑی ہستی کی، اتنی بڑی ذات کی۔ جی اور پوری مجھے تاریخ ایک ہے اور بھی بات آپ سے جی پوچھنا ہے، جی سر جی سر مجھے ایک اور یہ حضرت علی کا عقیدہ جو ہے، یہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان کے بارے میں کیا تھا؟ میں یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں بھئی وہ ان کو کیسا سمجھتے تھے اور ان کے ساتھ ان کا کیسا بہیویئر تھا؟ ہاں جی اب آپ کی خدمت میں عرض یہ ہے آ، کہ وہ ان کو میں آپ کو مسلم سے جواب دوں گا، صحیح مسلم سے کہ وہ ان کو کیسے سمجھتے تھے، یہ کتاب ہے صحیح مسلم، جی، جی، صحیح مسلم چاپ دار الفکر بیروت لبنان میں، یہ سنہ 2010 میں کتاب چھپی ہے، یہ کتاب الجہاد والسیر والمغازی ہے، کتاب جہاد سیر والمغازی، صفحہ نمبر 885، باب حکم الفی ہے، باب حکم الفی میں اس میں چوتھا حدیث ہے، ایک حدیث، دو حدیث، تین حدیث، چوتھا حدیث، یہ کافی لمبی حدیث ہے، حدیث نمبر جی، جی، 1757 ہے، یہاں پر کہ حضرت علی علیہ یہ مسلم بخاری میں بھی ہے، کچھ الفاظ میں فرق ہے کہ جی، جی، حضرت علی علیہ السلام اور جناب عباس یہ ابو عمر کے خلافت کے دوران وہ میراث لینے اپنی بیوی کی میراث لینے کے لیے عمر کے پاس چلے گئے، تو وہاں پہ کچھ باتیں ہوئیں کہ عمر کے ساتھ، تو عمر صاحب نے یہ حدیث آپ کبھی پڑھ لیجئے گا تسلی سے، کہا جی، کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی ہے، فلما توفی رسول اللہ، پیغمبر یہ عمر صاحب کے الفاظ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی، پیغمبر جی، جی، صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہوئی ہے، قال ابو بکر انا ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو
ابو بکر نے کہا کہ میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ولی ہوں، فجئتما، اور تم دونوں آئے، یعنی کون؟ عباس اور حضرت علی علیہ السلام، تم دونوں آئے، تطلب میراثک من ابن اخیک، تو عباس جو ہے، آپ اپنا میراث اپنے بتیجے سے مانگ رہے تھے، بتیجے کا جو میراث بنتا ہے چچا ہونے کے حیثیت سے آپ میراث طلب کر رہے تھے ابو بکر سے، جی جی وَيَطْلُبُ هَذَا مِيرَاثَ امْرَأَتِهِ مِنْ أَبِيهَا، اور یہ علی علیہ السلام جو ہے یہ اپنی زوجہ کی، اپنی وائف کی میراث ان کے والد کی جانب سے جو ان کو پہنچتا ہے وہ طلب کر رہے جی تھے، تم جی دونوں میراث طلب کرنے آئے تھے ابو بکر کے پاس، فقال ابو بکر، تو ابو بکر نے کہا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول نے تو یہ فرمایا، ما نورث ما ترکنا صدقہ، تم دونوں میراث لینے آئے تھے، ابو بکر نے کہا تھا پیغمبر نے تو یہ فرمایا، ما نورث، ہماری میراث نہیں ہوتی، ہم جو چھوڑتے ہیں وہ صدقہ بن جاتا ہے، وہ صدقہ ہو جاتا ہے. ہاں، فرأیتماہ کاذبا آثما غادرا خائنا، تو تم دونوں نے ابو بکر کو اس نگاہ سے دیکھا کہ ابو بکر کیا ہے، ابو بکر ہیں کاذب، جھوٹ کہہ رہے ہیں، پیغمبر نے یہ نہیں فرمایا، ہوں. آثمن، ابو بکر گناہ کار ہے، غادر، ابو بکر غدار ہے، ابو بکر خائن ہے، ابو بکر نے جب یہ حدیث سنائی ہے تم دونوں کا عقیدہ یہی تھا کہ وہ اس طرح کا آدمی ہے، اچھا، پھر واللہ یعلم انہ لصادق بار راشد تابع للحق، اللہ جانتا ہے کہ ابو بکر سچا آدمی تھا، نیک آدمی تھا، ہدایت کے راستے پہ تھا اور حق کا تابع تھا، اور جب ابو بکر ثم توفی ابو بکر، پھر ابو بکر کی وفات ہو گئی، وانا ولی رسول اللہ و ولی ابی بکر، اب جو ہے ابو بکر کی وفات ہو گئی، میں ابو بکر کا بھی ولی ہوں، پیغمبر کا بھی ولی میں ہوں، یہ کس کے الفاظ؟ یہ سب الفاظ ہیں عمر صاحب صلی اللہ علی نبینا وعلی آلہ، فرأیتمانی کاذبا آثما غادرا خائنا، اور تم دونوں آج بھی مجھے بھی اس نگاہ سے دیکھتے ہو کہ میں جھوٹا ہوں، میں گناہ کار ہوں، میں غدار ہوں اور میں خائن ہوں، واللہ یعلم انی لصادق بار راشد تابع للحق، اللہ جانتا کہ میں سچا ہوں، میں نیک ہوں، میں ہدایت پر ہوں اور میں حق کا تابع ہوں، تو یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں، عمر صاحب کے اپنے الفاظ ہیں کہ عباس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، چھوٹے چچا ہیں، سب سے چھوٹے چچا، اور شاید حمزہ سے بڑے ہیں، مجھے بھول گیا حمزہ بڑے ہیں یا عباس، بہرحال ان کے چچاؤں میں چھوٹے ہیں، اور جناب امیر المؤمنین علی علیہ السلام ابو بکر عمر دونوں کو کذاب، جھوٹا، غدار، گناہ کار اور خائن سمجھتے تھے، اور اس حدیث میں آپ پڑھ لیجیے، یہ نہیں ہے کہ پھر انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہے، ہم نہیں جانتے، آپ کو اس نگاہ سے نہیں دیکھتا، آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، انہوں نے بالکل منع انہوں کرا. نے ہاں خود اعتراف کیا ہے کہ ابو بکر نے یہ حدیث سنائی، ابو بکر نے آپ لوگوں کو میراث نہیں دیا، خدا کہ نہیں دیا بی بی سلام اللہ علیہ کو، اور آپ لوگوں کا عقیدہ یہ تھا کہ ابو بکر جھوٹا ہے، ظالم ہے، اور آج مجھ سے لینے آئے ہو، آج جو لینے آئے نا تو یہ بھی دلیل ہے کہ وہ ابو بکر کو جھوٹا سمجھ رہے تھے، کیونکہ اگر واقعا پیغمبر نے فرمایا کہ میراث نہیں ہے تو ابھی کیوں میراث لینے آئے ہیں، یہ خود کہ ابھی آئے ہیں دوبارہ عمر کے یہ پاس تو آئے کہ میراث دے دو، جی یہ جی خود بہترین دلیل ہے کہ وہ ابو بکر کو سمجھ رہے تھے کہ ابو بکر نے جھوٹ کر دیا کہ پیغمبر کا میراث نہیں ہوتا، پیغمبر کا میراث ہوتا ہے، تبھی یہ میراث دوبارہ عمر کے زمانے میں آئے کہ تو ابو بکر نے تو نہیں دیا، تو دے دے، ٹھیک ہے نا، تو ان کا جی جی. یہ دوبارہ مطالبہ کرنا یہ بھی ابو بکر کو جھٹانے اور کے یہ مترادف ہے، یا شرمندگی کا باعث ہے جی، شرمندگی کا یا باعث ہے ہمارے بے لیے. شک، جی یہ وہ شرمندگی کا باعث ہے. اب دیکھیں میں نے اب انشاءاللہ شادی کرنی ہے، میں نے مسلمان کیا ہے ایک لڑکی کو، میں نے اس سے شادی کرنی ہے، ماشاء اللہ، ٹھیک ہے. ماشاء لیکن ماشاء لیکن اب جب اس کو یہ باتیں پتہ چلیں گی کہ بھئی یہ کچھ ہوتا رہا ہے، تو اللہ، میں تو شرمندہ ہو جاؤں گا کہ وہ بولے گی یہ اسلام ہے. اسلام میں میں تو یہ ہر مطلب کیسے بھلے یہ یہ چیز میں اس کو سمجھاؤں گا کہ بھئی یہ بھی ہمارے ساتھ، یہ ہماری ہسٹری میں ہمارے نبی کے نواسے کے ساتھ یہ ہوا، ہمارے نبی کے داماد کے ساتھ، ہمارے سب نبی کی انبیاء کے بیٹی کے ساتھ ہوا ساتھ ہے یہ بھائی، ہوا. سب انبیاء کے ساتھ ہوا ہے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ نہیں ہوا، بنی اسرائیل ان کو کیسے ستاتے تھے، حالانکہ بنی اسرائیل سب لیکن سر ایسا ظلم، لیکن ہاں ایسا ظلم کبھی کسی نے دیکھا ہے کسی کے ساتھ ہوتا بالکل ہوا؟ بالکل اللہ معاف صحیح کرے، فرما رہا ان کو شرم نہیں آتی ہے کہ بھئی مجھے تو یقین، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کہ آپ کا بچہ آپ کے ہاتھ میں ہو اور ہے، اس کے گلے پہ تیر لگ جائے اور اس کا بلڈ جو ہے وہ آپ کے ہاتھ پہ، ایک باپ کے ہاتھ پہ گر رہا ہو، تو جی آپ کیسے یہ چیز برداشت کر سکتے ہیں؟ آپ کے سامنے آپ کے بھائیوں کے صحیح ہاتھ فرما کٹ رہے ہوں، آپ کے بچوں کی گردنیں کٹ رہی ہوں، شرم صحیح آتی ہے. فرما مجھے تو شرمندگی ہوتی ہے یہ بات سن کے، کہ دیکھ کے کہ یہ کیسے لوگوں نے کیا ہے. حضرت امام حسن کے جنازے پہ انہوں نے تیر چلائے ہیں بے شرموں نے، اللہ معاف صحیح کرے. صحیح فرما ان کی تدفین سے ان کو روکا. لیکن بات یہ ہے کہ حسن بھائی جب آپ یہ بات کر جاتے ہیں نا کہ مجھے اس چیز، یہ سب سنیوں کو اس چیز کی تکلیف نہیں ہے سر، مجھے ہے تکلیف، میں تو کہتا ہوں صحیح مجھے ہے تکلیف. اور جنہوں نے یہ کیا ہے انہوں نے بہت غلط کیا ہے. اللہ جو ہے نا ہمارا حساب جو ہے وہ اہل بیت کے ساتھ کرے، اور ان انشاءاللہ، کے نبی پاک کے ساتھ، نبی پاک کی شفاعت ماشاء عطا اللہ کرے. ماشاء اور اللہ ماشاء جو لوگ ان کو ڈیفینڈ کرتے ہیں نا، ایسے لوگوں کو جن نے حضرت علی کی حق تلفی کی ہے، ان کی جو ہے نا شان میں گستاخیاں کی ہیں، ان پہ شب و شتم کیا ہے، ان کے بچوں کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، حضرت امام حسن حسین کے ساتھ، حضرت فاطمہ اللہ، کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، جن سے وہ ناراض صحیح رہے ہیں، فرما ان کے ساتھ ان کا وہ حساب کریں. صحیح میں تو فرما کہتا ہوں اللہ آپ آپ یہ کو دعا ایسا کیا کریں کہ ان کا حساب جو ہے ان کے ساتھ کرے، اور ہمارا ان کے ساتھ کرے، اہل بیت کے ساتھ صحیح ہمیں ان کی فرما شفاعت عطا کرے. اللہ آپ کو ایسا اور اللہ آپ کو بہت شکریہ سلامتی عنایت حسن بھائی، آپ فرمائے، نے تھینک یو ٹائم سر، دیا ہے. اور میں آپ سے یہ بات صرف کہنا چاہتا تھا کہ بھائی یہ جو آپ کہہ جاتے ہیں نا کہ سارے سنی ایسے ہی ہیں، وہ سارے نہیں ہیں ایسے.
سر मुझे मैं पता तो है। करता हूँ, अहले बैत से मोहब्बत करता हूँ। और माशाअल्लाह, और माशाअल्लाह। एक आखिरी क्वेश्चन मैंने ये पूछना है हसन भाई, जी सर। आप फ़िक़्ह कौन-सी फ़ॉलो करते हैं? हम अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहादीस, रिवायात, उनकी जो मतलब हलाल फ़िक़्ह हराम है, या जो अहले बैत फ़िक़्ह अलैहिस्सलाम जाफ़रिया है ना, मतलब अच्छी है? आप फ़िक़्ह बिल्कुल वो जाफ़रिया को सही मानते जी, हैं? बिल्कुल, बिल्कुल। अहले बैत अलैहिस्सलाम का जो हलाल है, जो हराम है, कि नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा है, वज़ू करने का तरीक़ा है, निकाह करने का तरीक़ा है, उनके अहादीस, रिवायात, उनके फ़रामीन, उनके हुँ, मिसाल, उनके अमल मैं हमारे सामने है। उसके मुकाबिल में कोई है नहीं भाई। अब खुद सोचें, क्या अहले बैत अलैहिस्सलाम के कलाम को फ़ॉलो करें अबू हनीफ़ा को? यानी ये कोई नहीं, ऑफ़ कोई कोर्स क़यास है? ऑफ़ कोर्स अहले बैत, कोई क़यास है अहले इसमें? बैत। कोई इसमें ऑप्शन है आपके लिए, चॉइस है भाई? एक नहीं, बिल्कुल ज़ीरो चॉइस। क्योंकि मैंने और बात कहनी थी हसन भाई, कि ये जो है फ़िक़्ह जाफ़रिया मतलब मुझे शर्मिंदगी होती है कि मैं क्यों जो है ना रोज़े की इफ़्तारी और सहरी फ़िक़्ह हनफिया के मुताबिक करता रहा। हुँ। मुझे तो पता ही नहीं, नहीं था, ना आप मुझे किसी ने जिस बताया। जिसको पता नहीं है वो माज़ूर है ना, वो अल्लाह बख्श देता है। अब पता चला है तो अब इंशाअल्लाह अल्लाह माफ़ तबारक व करे, तआला। अल्लाह जी, माफ़ करे, मैं वो मुझे शर्मिंदगी होती है कि भई जो उस्ताद है, उसकी हुँ, फ़िक़्ह ऑथेंटिक है या फिर जो शागिर्द है और जिसके मतलब आगे से भी इख्तिलाफ़ात चल पड़े हैं, आप उस जी। चीज़ को फ़ॉलो करते हैं, आप फ़िक़्ह जाफ़रिया को क्यों फ़ॉलो नहीं करते? बिल्कुल, बिल्कुल सही फरमाया। शर्मिंदगी होती है मुझे बहुत कि भई ये ऐसे हम माशरे में। और हसन भाई एक और भी बात मैंने कहनी थी, मैं भूल गया, ये इंजीनियर के हवाले से ही मैंने करनी थी। जी, ये जो है मतलब इसने आपको इसको मतलब इस चीज़ पे तो करना चाहिए एप्रिशिएट कि इसने अहले बैत के दिफा में जो है ना गालियाँ खाई हैं। इसने अहले अच्छा, बैत के दिफा में ना लड़ा सही, है ये। सही। इसने जो रिसर्च पेपर लिखे हैं, जो किया है, वो लेकिन ये बात है कि आपकी भी बात वो ठीक है कि हक बात को ये छुपा गया। हुँ, सही। पूरी अल्लाह तरह नहीं आपको कर हिफ़्ज़ करे। सका, चलें। लेकिन अल्लाह आपने आपको बहुत सलामती दे। शुक्रिया, आपने मुझे टाइम दिया, बहुत खुशी हुई है आपसे बात मैं करके और आपका अल्लाह आपको ख़ादिम हूँ। कायम रखे, ऐसे हमें ही भी अहले खुशी हुई बैत है। का दिफा करते रहें आप। अल्लाह आपको बहुत इज़्ज़त दे। शुक्रिया बहुत सर, खुशी बहुत हुई आपसे शुक्रिया। थैंक यू सर। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। बहुत मेहरबानी नो मेरे वरीज़, अज़ीज़ अल्लाह मेरे भाई। हाफ़िज़। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। अल्लाह ताला आपका जो है हुस्न आक़िबत दे और अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपके हवाइज को पूरा करे। खुदावंद मुताल इंशाअल्लाह आपकी